الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. محترم ومكرم سامعين كرام، دینی و اسلامی بھائیو، بزرگو، عزیز بچو اور پردہ نشین خواتین اسلام، سب سے پہلے اللہ رب العالمین کی تعریف ہو جو ہر قسم کی تعریفات کے لائق ہے. ان گنت و بے شمار درود و سلام کا تحفہ ہو نبی آخر الزماں سرور کونین احمد مشتبہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود حقیقی نہیں، اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. محترم حضرات، آج کا عنوان گزشتہ جمعہ کا دوسرا حصہ ہے، اور گزشتہ جمعہ میں عنوان تھا کامیاب زندگی کے رہنما اصول، جس میں سے میں نے چند اصولوں کا تذکرہ کیا تھا، جیسے ایمان و عمل، یہ کامیاب زندگی کے لیے رہنما اصولوں میں سے ایک اصول ہے. اور اسی طریقے سے میں نے دوسرا رہنما اصول ذکر کیا تھا، نماز، کہ نماز بھی کامیاب زندگی، دنیا اور آخرت دونوں جہان کی کامیابی کے لیے بہترین اصول ہے، بہترین چیز ہے نماز. اور تیسری چیز جس کا تذکرہ میں نے کیا تھا گزرے ہوئے جمعہ میں، وہ ہے شکر، کہ شکر گزاری یہ دنیا اور آخرت دونوں جہان کی کامیابی حاصل کرنے کے لیے رہنما اصولوں میں سے ایک اصول ہے. باقی اب جو ہے اور بھی چند اصولوں کا تذکرہ انشاءاللہ آج کے خطبہ جمعہ کے اندر میں کروں گا. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے سیدھی سچی بات کہنے والا بنائے، اور ہم تمام لوگوں کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے والا بنائے. محترم حضرات، کامیاب زندگی کے رہنما اصولوں میں سے چوتھا اصول ہے صبر. جب آدمی پریشانی میں مبتلا ہو جائے، مصیبت اس کو پہنچے، تکلیف اس کو پہنچے، رنج و غم میں وہ مبتلا ہو، تو اس کو چاہیے کہ وہ صبر کرے، برداشت کرے اور اپنی تقدیر پر راضی ہو. آدمی یہ سوچے کہ میری تقدیر میں یہ لکھا ہوا تھا، اس لیے یہ معاملہ مجھے پہنچا، میں اپنی تقدیر سے بھاگ نہیں سکتا ہوں. اس کی زبان سے ناشکری کے الفاظ بالکل ادا نہیں ہونا چاہیے کہ اللہ تو نے ایسا کیوں کیا، اے اللہ تو کیوں ایسا کر رہا ہے، تو میرے ساتھ ہی کیوں کر رہا ہے، ایسے کوئی الفاظ اس کی زبان سے ادا نہیں ہونا چاہیے. دیکھیے، یہ دنیا نا
دنیا امتحان کی جگہ ہے اور امتحان والی جگہ پر آزمائشیں تو آتی ہی رہیں گی، آتی ہیں اور آتی رہیں گی، یہ دنیا آزمائش کی جگہ ہے، امتحان کی جگہ ہے، اور یہاں ایک مومن کا امتحان تو لیا جائے گا اور ضرور بھی ضرور لیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ کے اندر کیا کہا؟ اللہ نے کہا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، کہ ہم تم کو آزمائیں گے، ایمان والو آزمائیں گے تم کو ہم، کبھی بھوک سے، کبھی خوف سے، کبھی پھلوں میں کمی کر کے، کبھی کاروبار میں کمی کر کے، کبھی نفع کبھی نقصان، ہر طرح سے آزمائیں گے۔ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، خوشخبری جنت کی بشارت ان کے لیے ہے جو ہر حال میں صبر کرتے ہیں۔ کیسا صبر کرتے ہو؟ کیسا صبر کرتے ہو؟ الَّذِينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ، جب انہیں کوئی مصیبت پہنچے، خوشخبری کس کے لیے؟ جب انہیں کوئی مصیبت پہنچے، تکلیف پہنچے، تو کیا کہتے ہیں؟ قالوا، وہ لوگ کہتے ہیں اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، ہم تو اللہ کے لیے ہیں اور اللہ کی طرف لوٹ کر جانا، یہ تو دنیا ہے، یہ 60 سال 70 سال کی زندگی میں یہ تو لگا رہتا ہے، ہم تو اللہ کے لیے ہیں، دنیا کے لیے ہے ہی نہیں، دنیا میں تو آزمائشیں آتی رہیں گی، کبھی نفع کبھی نقصان، کبھی بیماری غم، خوشی غم، ساری چیزیں لاحق ہوتی رہیں گی، ہم تو اللہ کے لیے ہیں، اللہ کے اصولوں پر چلتے ہیں، اور ایک دن یہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر کے ہمیں اسی اللہ کی طرف چلے جانا ہے۔ جب بھی کوئی مصیبت پہنچتی ہے، آج کل ہم لوگ صرف انتقال کسی کا ہوتا ہے تو یہ دعا پڑھتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، ہر دکھ درد غم میں یہ دعا پڑھی جانی چاہیے انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم تو اللہ کے لیے ہیں اور اسی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے لیے کیا کہا؟ کہا اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک ہم المہتدون، یہی لوگ ہیں جن کے لیے رب کی طرف سے نوازشیں ہیں، اس کی رحمت ہے، اور یہی لوگ حقیقی معنوں میں ہدایت یافتہ ہیں، یہی لوگ جو ہر حال میں صبر کرتے ہیں۔ اگر نماز پڑھنے کے لیے آئے، پانی ٹھنڈا ہے تب بھی صبر، تکلیف پہنچ رہی ہے گرم ہے تب بھی صبر، راستہ دور ہے، گاڑی خراب ہو گئی، پیدل آنا ہے، مسجد آتے ہیں تکلیف پہنچتی ہے، صبر، ہر حال میں صبر، بیماری ہے تب بھی صبر، یہاں تک کہ لوگوں کو دیکھ دیکھ کر کے کہ فلاں آدمی حرام طریقے سے کتنا کما رہا ہے، اپنے بچوں پر کتنا خرچ کر رہا ہے، اور میں چونکہ حلال راستہ اختیار کیا ہوا ہوں، میرے بچے پریشان ہیں، میرے بچے تکلیف میں ہیں، اس کو تکلیف پہنچتی ہے سوچ سوچ کر کے، اس پر جو صبر کرتا ہے وہ بھی صبر، ہر حال میں صبر، لیکن غلط راستے کو اختیار نہیں کرتا، ایسے لوگوں کے لیے کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، حقیقی معنوں میں ہدایت یافتہ ایسے لوگ ہیں جو ہر حال میں صبر کرتے ہیں۔ صبر کے تعلق سے عزیزان گرامی چند احادیث آپ لوگوں کو سنانا چاہتا ہوں، بڑی ہی اہم حدیث ہے، یہ احادیث سننے کے بعد آپ کو اندازہ ہوگا کہ ایمان والے کی زندگی میں اگر کوئی بھی تکلیف پہنچتی ہے، کوئی بھی دکھ پہنچتا ہے، تو اس کے لیے باعث خیر ہے، اس کے لیے بہترین چیز ہے، اس کے لیے غلط چیز نہیں بلکہ اچھی چیز ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح بخاری صحیح مسلم کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمان کو جب تھکاوٹ یا بیماری لاحق ہوتی ہے یا رنج و غم اور تکلیف سے وہ دوچار ہوتا ہے، حتیٰ کہ اگر اس کو پیر میں ایک کانٹا بھی چبھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے، اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ ہم بیمار ہوتے ہیں، ہماری بیماری سے اللہ گناہوں کو مٹاتا ہے، ہمیں ٹھوکر کہیں لگتی ہے، اس ٹھوکر سے اللہ تعالیٰ ہمارے کسی نہ کسی گناہ کو مٹا دیتا ہے، تو سوچو وہ ٹھوکر ہمارے لیے باعث خیر بنا، اس انداز سے سوچو اور صبر کرو ہر معاملے کے اندر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا، صحیح بخاری صحیح مسلم کی یہ بھی حدیث ہے، جب کسی مسلمان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو اللہ اس کے گناہوں کو اس طرح گرا دیتا ہے، اس طرح جھاڑ دیتا ہے جس طرح درخت سے پتے گرتے ہیں، اللہ ایسے ہی مٹا دیتا ہے، گناہوں کو ختم کر دیتا ہے۔ اسی لیے ہر حال میں صبر کیجئے، صبر کا دامن مت چھوڑیے، اپنے رب پر بھروسہ رکھیے،
اپنے رب سے محبت مت ترک کیجئے۔ صحابہ کرام کی زندگیاں ہمارے سامنے ہیں کہ کتنی تکالیف ان لوگوں نے برداشت کی، مگر اسلام سے ذرہ برابر نہیں ہٹے۔ رب کی محبت، رسول کی محبت ان کے دل میں ذرہ برابر کم نہیں ہوئی، بلکہ جس طرح وہ مصیبتیں جھیلتے گئے، پریشانیاں جھیلتے گئے، ان کے ایمان میں اور اللہ کی محبت میں، رسول کی محبت میں اضافہ ہوتا گیا۔ ان کی زندگیاں ہمارے سامنے، کتنی تکالیف ان کو برداشت کرنی پڑی، لیکن کیا اسلام سے ہٹ گئے وہ لوگ؟ نہیں، اپنے گھر والوں کو چھوڑا، بال بچوں کو ترک کیا، کئی کئی مصیبتوں کا سامنا، پراپرٹی جائیداد سے بے دخل، ماں باپ سے دور، ہر حال میں اللہ رب العالمین کا شکر اور صبر کرتے رہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سناؤں میں، ہمیں جو مصیبتیں پہنچتی ہیں، ایک بہت بڑی مصیبت ہوتی ہے کہ کسی کے بچے کا انتقال ہو جائے، ظاہر سی بات ہے بہت بڑی مصیبت ہے، پراپرٹی ختم ہو جائے، جائیداد ختم ہو جائے، یہ ساری چیزیں چلی جائیں، اس سے کہیں بڑی مصیبت ہوتی ہے کہ باپ کے ہاتھوں میں یا باپ کے کندھوں پر اس کے بیٹے کا جنازہ ہو، ایک مصیبت ہوتی ہے، غم تکلیف والی بات ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، جب کسی کے بچے کا انتقال ہوتا ہے، ایک مومن کا بچہ، اللہ نے مومن کو آزمایا، اس کو تکلیف دی، فرشتے جب روح لے کر کے جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میرے بندے کے جگر کا ٹکڑا تم نے چھین لیا، اللہ کو سب معلوم ہے کہ پھر بھی اللہ پوچھتا ہے، فرشتے کہتے ہیں جی اللہ تعالیٰ، میرے بندے نے اس پر کیا کہا، اس کا رد عمل کیا تھا؟ فرشتے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس نے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا، صبر کیا، تیری تعریف ہی بیان کی، بچہ تو نے چھین لیا، ایک نعمت جو تو نے دے رکھی تھی وہ نعمت واپس لے لی، لیکن پھر بھی ناشکری کا لفظ اس کی زبان پر نہیں آیا، صبر کیا، انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے میرے ایسے بندے کے لیے جنت میں اس کے نام سے ایک گھر بنا دو اور اس کا نام بیت الحمد رکھ دو۔ ایسی سچویشن میں اس نے میری تعریف کی، جبکہ آدمی روٹ جاتا ہے، پھر بھی میرے خلاف نہیں گیا میرا بندہ، اتنی بڑی آزمائش میں نے اس کے اوپر ڈالی کہ پھر بھی میری تعریف کی، تو وہ میرے بندے کے لیے گھر بنا دو جنت میں ابھی سے اور اس کا نام بیت الحمد رکھ دو، بیت الحمد رکھ دو۔ تو آپ سوچئے کہ مومن جو ہوتا ہے نا، وہ ہر حال میں صبر کرتا ہے، صبر، یہ صبر کا لفظ بڑا کشادہ ہے، میں نے کئی مرتبہ اس کی تشریح کی ہے، یہاں میں زیادہ بات نہیں کروں گا، میں اتنا کہنا چاہوں گا زندگی کے ہر معاملے میں صبر کو اختیار کیجیے۔ اب کاروبار شروع کر رہے ہیں تو کاروبار میں بھی صبر ہوتا ہے، دکان کھول کر بیٹھ گئے، آپ نے سوچا جیسی دکان کھلے گی کاروبار شروع ہوگا، بس دونوں ہاتھوں سے سمیٹنا شروع کر دوں گا، ایسا نہیں ہوا تو پھر ختم، اس کو دوسرے تیسرے دن سوچنا شروع کر دیتے، اس کو بند کر کے کیا کرنا ہے اب آگے، صبر نہیں، صبر کیجیے، اللہ تعالیٰ جو قسمت میں لکھا ہوتا ہے وہ دیتا ہے۔ میں اس معاملے میں کہوں گا کہ غیروں کے پاس آپ صبر اس معاملے میں زیادہ پائیں گے، وہ سال سال بھر دو دو سال بیٹھے رہتے ہیں، لیکن ہمارے بندے جو ہے نہیں، صبر نہیں کر پاتے اس معاملے کے اندر، فوراً جیسے ہی شروع کریں فوراً سمیٹنا شروع کریں، یہ معاملہ ہوتا ہے، صبر نہیں ہوتا، یہاں تک کہ زندگی کے اہم معاملات میں بھی ہمارے اندر صبر چلا گیا ہے، صبر نام کی چیز ہمارے اندر نہیں ہے۔ گھروں کے اندر خواتین کا معاملہ آپ دیکھیے، زچگی کا معاملہ ہوتا ہے، ہاسپٹل پہنچتے ہی جو ہے، حالانکہ اللہ رب العالمین نے عورت کو اس طرح بنایا ہے کہ وہ یہ کام آسانی سے کر سکتی، مشکلات کا سامنا اس کو کرنا پڑے گا، لیکن اللہ نے اس کو ایسا بنایا ہے کہ وہ زچگی کے معاملے میں نارمل طریقے سے بچے کی پیدائش کر سکتی ہے، الا یہ کہ خراب کنڈیشن آ جائے تو الحمدللہ کوئی بات نہیں، اسلام نے اجازت دی ہے کہ جو ہے ڈاکٹر کے لحاظ سے آپ عمل کر سکیں، لیکن ہمارے پاس کیا ہے، ہاسپٹل پہنچتے ہی ذہن بنا کر جاتے، کچھ بھی ہو آپریشن کرو، بچے کو نکالو، تکلیف ذرہ برداشت نہیں، یہاں تک کہ بڑی عورتیں سب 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 اسی پر، بس ہماری بچی کو تکلیف نہیں دینا، فوراً ایک ہی حل۔ اسی لیے دیکھیے اکثر آج بچوں کی پیدائش جو ہوتی ہے وہ آپریشن سے ہی، نارمل نہیں، بھروسہ نہیں اللہ تعالیٰ پر، جب یہ آپریشن کا سسٹم نہیں تھا تو بچے کیا نہیں ہوتے تھے دنیا کے اندر، اللہ نے ایک طریقہ دیا ہے، اللہ رب العالمین نے مکلف بنایا ہے عورت کو، اس لائق بنایا ہے، اس قابل بنایا ہے، بے شک تکلیف ہوتی ہے،
یوں سمجھ لیجئے ایک لفظوں میں عورت کا دوبارہ جنم ہوتا ہے اس تکلیف کے بعد. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے اور آ کر کے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اپنی ماں کو اپنے کندھے پر بٹھا کر کے، بزرگ تھی، میں نے جو ہے حج کروایا، حج کے سارے کام کروائے، تو کیا میں نے اپنے ماں کا حق ادا کر دیا؟ اپنی ماں کا حق ادا کر دیا میں نے؟ میں نے کندھے پر لاد کر کے بوجھ کی طرح اور اپنی ماں کو جو ہے طواف سعی ساری چیزیں میں نے کروا دی، حج کروا دیا، تو کیا میں نے ماں کا حق ادا کر دیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تیری پیدائش کے وقت ماں کو جو تکلیف پہنچی تھی، اس پر جو چیخی تھی، وہ اس چیخ کا حق بھی تو نے ادا نہیں کیا. تو یہ معاملہ ہوتا ہے. بے شک اسی لیے ماں کی فضیلت زیادہ ہوتی ہے باپ کے بالمقابل. اسلام نے اس کو مد نظر رکھا ہے، لیکن اللہ نے عورت کو اس قابل بنایا ہے کہ وہ نارمل طریقے سے بچی کی پیدائش کر سکتی ہے. لیکن اس پر بھی صبر نہیں ہوتا ہے، مردوں کے اندر بھی نہیں، عورتوں کے اندر بھی نہیں، صبر نام کی چیز پائی نہیں جاتی. بہرحال دوستو، کہنے کا مطلب کیا ہے کہ صبر جو ہے کامیاب زندگی کے رہنما اصولوں میں سے ایک اصول ہے کہ ہر حال میں جو ہے آپ صبر کریں. کیونکہ وبشر الصابرین، خوشخبری، بشارت، جنت کی خوشخبری کن کے لیے ہے، دنیا اور آخرت کی کامیابی کن کے لیے ہے جو صبر کا دامن کسی حال میں ہاتھ سے جانے نہ دے. کامیاب زندگی کے رہنما اصولوں میں سے ایک اصول ہے، پانچواں اصول، تقوی. تقوی بڑی اہم چیز. اللہ سے ایسا خوف کھانا، ایسا خوف کھانا اللہ تعالیٰ کے تعلق سے، ایسا ڈر ہو بندے کے دل میں کہ جو اللہ کی نافرمانی اور حرام کاموں سے اس کو روک دے. ایسا ڈر ہو کہ وہ کہیں بھی ہو، لوگوں کے سامنے ہو، کمرے کے اندر بند ہو، تنہائی ہو، مجلس ہو، ہر جگہ وہ حرام کام سے اجتناب کرے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس جاؤں گا تو کیا جواب دوں گا، اگر غلط کروں گا تو اللہ کے پاس سزا ملے گی، اگر میں غلط کر رہا ہوں تو میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. یہ تقوی بڑی اہم چیز ہے. اور جب آدمی کے دل میں ایسا ہو جائے نا، یہ کیفیت پیدا ہو جائے، تو ایسا آدمی متقی بن جاتا ہے. ایسے آدمی کو ہی متقی کہتے ہیں، ایسے آدمی کو ہی پرہیزگار کہتے ہیں. اور ایسے شخص کے بارے میں کہ جس کے اندر یہ بات پیدا ہو جائے، یہ کیفیت پیدا ہو جائے کہ اتنا ڈر ہو اللہ تعالیٰ کا کہ وہ غلط کام کرے ہی نہیں، حرام کام کرے ہی نہیں، چاہے اس کو چانس ملے تب بھی نہ کرے، چانس نہیں ملے سوچے بھی نہیں غلط کام کے بارے میں، میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، میں اپنے رب کے پاس جانے والا ہوں، اللہ مجھے دیکھتا ہے، جانتا ہے میں کیسے یہ غلط کام کر سکتا ہوں. اگر یہ کیفیت پیدا ہو جائے، آدمی متقی بن جائے، پرہیزگار بن جائے، تو کیا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر جگہ جگہ بیان کیا. اللہ نے کہا سورہ طلاق کے اندر، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. اور جو شخص اللہ تعالیٰ کا خوف دل کے اندر رکھے، متقی بن جائے، تقوی اختیار کر لے، تو اللہ اس بندے کو ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے جہاں سے بندے نے کبھی سوچا نہیں ہوتا ہے. اللہ نے یہ بھی کہا، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، کہ جس کے دل میں اللہ کا خوف آ جاتا ہے تو اللہ اس کے ہر معاملے کو آسان فرما دیتے ہیں. اللہ نے یہ بھی کہا، وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، کہ اگر بستیوں کے رہنے والے اللہ پر ایمان لاتے اور تقوی اختیار کرتے تو اللہ بھی ان کے لیے زمین و آسمان کے برکات کے دروازے کھول دیتا. یہ ساری باتیں اللہ نے قرآن میں کہی ہیں. کس کے لیے؟ جو اللہ سے ڈرتے ہیں، گناہوں سے بچتے ہیں، نافرمانیوں سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں، تقوی اختیار کرتے ہیں اور رب کے کہنے کے مطابق زندگی گزارتے ہیں، ان کے لیے. یہ ان کے لیے. ایک واقعہ میں سناؤں آپ لوگوں کو، اس سلسلے میں البدایہ والنہایہ کا یہ واقعہ ہے. ابراہیم علیہ السلام، نام تو آپ لوگوں نے اچھی طرح سنا ہو، حضرت ابراہیم علیہ السلام، خلیل اللہ، ذبیح اللہ، اسماعیل علیہ السلام کے والد محترم ابراہیم خلیل اللہ. ان کے دور میں بادشاہ کون تھا؟ نمرود. نمرود اس دور میں ایسا ہوتا تھا کہ جو بادشاہ وقت ہوتا تھا اس کو بھی ایک دیوتا مانتے تھے، اس کو بھی ایک معبود مانتے تھے. اور نمرود کیا کرتا تھا، راشن جو ہوتا تھا اپنے محل سے تقسیم کراتا تھا.
ताकि लोग ये समझें कि मैं ही रोजी रोटी का मालिक हूँ, मैं ही जो है जिलाता हूँ लोगों को, मैं ही खाना तकसीम करता हूँ। क्योंकि ज़िंदगी को महफूज रखने का एक अहम ज़रिया क्या है? खाना, रिस्क। अपने महल से बंटवाता था राशन ताकि लोगों को ये एहसास हो कि जो है बादशाह सलामत ही जो है हमारी ज़िंदगियों के मालिक हैं, उसको भी एक माबूद समझा जाता था। बहरहाल राशन वहीं बढ़ता था। इब्राहिम अली सलाम तो एक अल्लाह की इबादत करने वाले, एक अल्लाह की दावत देने वाले थे और नमरूद ने इस बात को सुन रखा था। इब्राहिम अली सलाम राशन लेने के लिए गए, राशन वहीं बढ़ता था महल के करीब ही, नमरूद वहाँ होता था। इब्राहिम अली सलाम गए, इब्राहिम अली सलाम को पहचान लिया उसने, कहा तुम ही इब्राहिम हो? कहा जी। कहा कि तुम किसकी इबादत करते हो? कहा एक अल्लाह की इबादत करता हूँ और उसी की दावत देता हूँ। कहा मुझे तुम इलाह नहीं मानते? मैं माबूद नहीं हूँ। कहा नहीं, तुम तो मेरे जैसे इंसान हो, तुम माबूद कैसे हो सकते हो? तुम रब कैसे हो सकते हो? तुम और मैं तो बराबर हैं, तुम इलाह नहीं हो सकते। कहा अच्छा, क्यों? तुम्हारे रब की क्या क्वालिटी है जिसकी तुम इबादत करते हो? कहा मेरा रब तो वो है जो मारता और जिलाता है, मारने और जिलाने की ताकत मेरे रब के हाथ में। अब वो चालबाज था, दुनिया के अंदर बहुत सारे चालबाज होते हैं, चालबाज था। उसने क्या किया, दो कैदी को बुलाया, दो कैदियों को बुलाया, एक को मौत की सज़ा हो चुकी थी यानी इसको मौत मिलनी है, और एक को रिहाई की जो है परवाना मिल चुका था, इसको रिहा कर दिया जाएगा। उसने उल्टा कर दिया, उसने क्या किया, जो मौत की सज़ा पाने वाला था उसको रिहा कर दिया और जो रिहा होने वाला था उसको मौत के घाट उतार दिया। कहा देखो मेरे हाथ में सब कुछ है, देखो मैंने मौत भी दे दी, मैंने ज़िंदगी भी दे दी, मौत और हयात का अख्तियार मेरे हाथ में भी है। इब्राहिम अली सलाम ने सोचा ये बंदा लगता है ऐसे नहीं मानेगा। इब्राहिम अली सलाम ने कहा मेरा रब वो है जो मशरिक से सूरज को निकालता है, मगरिब में डुबो देता है, तुम अगर कुछ हो तो उल्टा करके बता दो, इधर निकाल दो इधर गुरूब कर दो, इसका अपोजिट कर दो। जाहिर सी बात है ये तो कर नहीं सकता था, इसमें कोई चालबाजी उसकी नहीं चल सकती थी। शर्मिंदा हो गया, लेकिन उसने क्या किया, तुमको राशन नहीं मिलेगा, जाओ उससे मांगो जिसकी तुम इबादत करते हो, तुमको राशन नहीं मिलेगा। इब्राहिम अली सलाम क्या किए, खाली थैला लेकर के घर की तरफ वापस आने लगे, अल्लाह से डरने वाले घर की तरफ वापस आने लगे। रास्ते में पहुंचे, कहा कि अब घर वाले क्या सोचेंगे, कुछ भी नहीं लेकर जा रहा हूँ, चलो कम से कम रात सही से गुजर जाएगी, मैं थैले में क्या करता हूँ मिट्टी भर लेता हूँ, रख दूंगा, बोलूँगा सुबह देखेंगे, खाली थैला लेकर जाऊँगा तो अभी से मायूसी आ जाएगी, क्यों खाली थैला लेकर जाना, मिट्टी भर दी थैले में और ले जा कर के जो है एक कोने में रख दिया। जा कर के थके हुए थे सो गए। सारा अली सलाम उनकी बीवी उस वक्त, उन्होंने उठाया कहा चलिए खाना खा लीजिए, तो कहा खाना, बेदार हुए परेशान हो गए, खाना कैसा खाना, कहाँ से खाना? कहा कि वो आप लेकर के आए थे ना थैले में जो राशन, वही, आप इतना हैरान क्यों हो रहे हैं, वही खाना। इब्राहिम अली सलाम खामोश रहे, समझ गए मेरे रब की तरफ से है, मेरे रब ने मुझे दिया है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन जो परहेजगारी अख्तियार करते हैं, रब के अच्छे बंदे बन कर के रहते हैं, अल्लाह ऐसी जगह से रोज़ी देता है जहाँ से वो सोचते भी नहीं, अल्लाह वहाँ से भी रोज़ी के रास्ते निकाल देता है। ये एक वाकया हो गया। मेरे भाइयों आज हम इस उसूल की रोशनी में अपनी ज़िंदगियों का मुहासबा करें कि हम लोग कामयाब ज़िंदगी तो चाहते हैं, चाहते हैं दुनिया और आखरत दोनों जहान की कामयाबी मिले, मगर नमाज नहीं पढ़ना चाहते, रोज़ा नहीं रखना चाहते, अच्छाई सच्चाई पर अमल नहीं करना चाहते। हम सूदी कारोबार करते हैं, लोगों की गीबत करते हैं, चुगली करते हैं, माँ बाप का हक अदा नहीं करते, रिश्तेदार का हक अदा नहीं करते, पड़ोसी का हक अदा नहीं करते, अखलाक अच्छे नहीं, लेकिन ये तमाम काम नाफरमानी के काम करने के बाद भी हम ये चाहते हैं कि हमारी ज़िंदगी कामयाब हो। कैसे कामयाब होगी? अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी से ना कामयाबी नहीं मिलती, कहीं कामयाबी नहीं मिलती, ना दुनिया में कामयाबी ना आखिरत में कामयाबी। कामयाबी अल्लाह और उसके रसूल की इताअत में है, अल्लाह और उसके रसूल की फरमा बरदारी में है। अगर हम इस बात को नहीं समझेंगे, रब की उसके रसूल की नाफरमानी करते रहेंगे तो कामयाबी तो दूर की बात, जो मौजूदा नेमतें हैं ना वो भी छीनी जा सकती हैं और छीन लिया जाएगा, मौजूदा नेमतें भी छीन ली जाएंगी। नेमतें देने की बात तो दूर की बात, जो नेमतें हैं वो भी छीन ली जाएंगी। और हालात हमारे सामने,
میں مثال اگر دوں, آدم علیہ السلام حوا علیہ السلام تو السلام کی مثال ہمارے سامنے, اللہ رب العالمین نے جنت کے اندر داخل کیا, ساری نعمتیں دیں, ساری نعمتیں دیں. قرآن مجید کے اندر یہ واقعہ جگہ جگہ بیان کیا گیا, ہم اور آپ اچھے طریقے سے جانتے ہیں. اللہ نے کہا ساری نعمتیں تمہاری تم استعمال کر سکتے ہو, بس وہ ایک درخت کے قریب نہیں جانا. شیطان نے بہکایا, اس ایک درخت کے قریب گئے, پھل کھا لیا, نتیجہ کیا ہوا؟ اور نعمتیں ملنا تو دور کی بات, جو نعمتیں چھین تھیں وہ بھی چھین لی گئیں, دنیا کے اندر بھیج دیا گیا, جنتی لباس اتار لیا گیا. بات سمجھ میں آ رہی میں کیا کہنا چاہتا ہوں؟ اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی سے, گناہوں کے ارتکاب سے نعمتیں مزید ملنا تو دور کی بات, جو نعمتیں ہیں وہ بھی چھینی لی جاتی ہیں, ختم کر دی جاتی ہیں. ابلیس کا واقعہ بھی ہمارے سامنے ہونا چاہیے. ابلیس کا واقعہ بھی, اللہ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا کیا, تمام لوگوں سے کہا سجدہ کرو. ابلیس جس طرح آدم علیہ السلام انسانوں کی اصل ہیں, ایسے ہی ابلیس جناتوں کا اصل, فرشتوں کے ساتھ رہتا تھا, جنات تھا, اور ایسا نہیں کہ وہ سجدہ نہیں کرتا تھا, سجدہ کرتا تھا, اللہ کی عبادت کرتا تھا, لیکن اس معاملے میں اس نے غرور کو اختیار کیا, اللہ کی نافرمانی کی, اللہ کی بات کو چھوڑ کر اپنے دماغ کو استعمال کیا کہ میں تو آگ سے پیدا ہوا ہوں, میں بہتر ہوں, آدم مٹی سے مجھ سے کمتر ہے, میں کیسے آدم کو سجدہ کروں. اللہ سے انکار کر دیا, میں اللہ تیری بات نہیں مانوں گا, آدم مجھ سے چھوٹے, میں آدم سے بڑا, میں اس کے سامنے نہیں جھکوں گا. ایک سجدہ نہیں کیا, اللہ نے اس کو ہکال دیا, قیامت کے دن تک رادے درگاہ کر دیا. آج ہم اور آپ کتنے سجدوں کا انکار کرتے ہیں؟ اس نے ایک سجدے کا انکار کیا, ایک سجدے کا انکار کیا, اللہ نے قیامت تک کے لیے ذلیل رسوا کر دیا. اور آج ہم دن میں کتنے سجدوں کا انکار کرتے ہیں؟ دن میں کتنے مرتبہ ہیں جو اللہ رب العالمین نے بتایا سجدہ کرو, یہ نماز پڑھو, کتنی نمازیں پڑھتے ہیں, کتنی نمازیں چھوڑتے ہیں, وہ ہمارے سامنے. پھر بھی یہ تمام کام کرنے کے بعد بھی ہم یہ سوچتے ہیں دنیا اور آخرت دونوں جہان کی کامیابی ہم کو مل جائے گی. نہیں ملے گی, نہیں ملے گی. رب کی فرما برداری سے کامیابی ملے گی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری سے کامیابی ملے گی. اور ایک بات جان لیجئے, ہر مصیبت کا حل, ہر پریشانی کا حل جو ہے اللہ اس کے رسول کی اطاعت میں ہے, اللہ اس کے رسول کی فرما برداری میں ہے. اگر ہم اس چیز کو سمجھ جائیں تو پھر دونوں جہان کی کامیابی. ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا تمہارے لیے مومنوں گھبرانے کی بات نہیں, ٹینشن کی بات نہیں, تم ہی کامیاب رہو گے, ہر جگہ تم کامیاب رہو گے, لیکن شرط ان كنتم مؤمنين, سچے معنوں میں مسلمان بننا ہے. وہی چیز ہمارے پاس نہیں ہے, جو کنڈیشن ہے, جو شرط ہے, اسی لیے ہم پریشان ہیں. میں چند اشعار آپ لوگوں کو سناتا ہوں اس معاملے میں, میرا دل کر رہا ہے اسی لیے میں نے خاص طور سے اس بات کو نوٹ کیا ہے. میرے پاس میسج کی شکل میں یہ آیا, اللہ تعالیٰ جزائے خیر دی جنہوں نے اس کو بھیجا, بڑے محبوب ہیں میرے. وہ کرونا وائرس آج کل دنیا کے اندر پھیلا ہوا ہے نا, بلکہ پھیلتا ہی جا رہا ہے نا, پھیلتا ہی جا رہا ہے دنیا کے اندر کرونا وائرس. اس تعلق سے کسی نے نظم کہی ہے, اس نظم کے اندر جو بات ہے نا وہ سمجھنے کے لائق ہے, یہ جوک نہیں, مذاق نہیں, سمجھنے کے لائق ہے, واقعی میں سمجھنے کے لائق ہے. کہ اشعار کے انداز میں ساری باتیں ہیں. بہت ڈرتا ہوں میں تم سے کرونا, خدا میرے پیچھے مت پڑونا, خدا را میرے پیچھے مت پڑونا, ہماری جان لے کر کیا ملے گا, کرونا یار ایسا مت کرونا. اب کرونا کا جواب بھی تو سنو اشعار کے انداز میں, اگر اتنا تم ڈرتے ہو بھیا, خدا کی یاد اب زیادہ کرو نا, اور زیادہ کرو اللہ کی یاد, چلو چھوڑو گناہ, اگر ڈر رہے ہو خدا سے دل سے تم توبہ کرو نا, اگر تم خوف رکھتے ہو خدا کا تو پانچ وقت کی نماز اب پڑھو نا, ہمارے ہی گناہوں کی سزا ہے, معافی مانگو سب, توبہ کرو نا, جو دولت تم جمع کرتے ہو غریبوں پر کبھی خرچ کرو نا, عبادت کی تمہیں فرصت نہیں ہے, کبھی مسجد میں بھی جایا کرو نا, اگر بچنا ہے تم کو وائرس سے تو اللہ کے احکاموں کو پورا کرو نا. ہر مصیبت کا حل ہے نا, لیکن ہم یہ سمجھتے نہیں ہیں. ہماری اسلام کے اندر ہر بات موجود ہے الحمدللہ. یہ دراصل ایسا لگتا ہوگا کہ بڑا مزاحیہ ٹائپ کا ہے, لیکن کتنی سچائی ہے ان باتوں کے اندر, ایک سچائی, ایک حقیقت ہے. تو اس لیے میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, میرے دوستوں, کہنا یہ ہے کہ کامیاب زندگی کے رہنما اصولوں میں سے ایک اصول ہے رب کا تقوی,
رب کی پرہیزگاری، رب کا تقوی، رب کی پرہیزگاری دل کے اندر لائیے، ہر گناہ سے بچیے، کہیں بھی ہو، تنہائی میں ہو، لوگوں کے سامنے ہو، کبھی غلط کام مت کیجیے، کبھی غلط کام مت کیجیے۔ اور کامیاب زندگی کے رہنما اصولوں میں سے چھٹا اصول ہے، توبہ استغفار۔ توبہ استغفار کا مطلب سمجھتے ہیں؟ اللہ سے معافی مانگنا۔ اگر گناہوں سے آپ بچ رہے ہیں، پھر بھی انسان ہونے کی وجہ سے کبھی نہ کبھی تھوڑے بہت گناہ تو ہو جاتے ہیں نا، تو انسان کو چاہیے توبہ کرے، استغفار کرے۔ یہاں ایک خاص طور سے کنفیوژن میں دور کر دوں آپ لوگوں کی، ہم عام طور سے یہ سمجھتے ہیں جب غلطی کریں تب توبہ کریں، نہیں، توبہ استغفار ایک ذکر ہے۔ آپ کو غلطی یاد ہو نہ ہو، آپ نے کیا ہو نہ کیا ہو، ویسے انسان سے غلطی نہ ہو یہ تو بڑی مشکل چیز ہے، ہے نا، انسان سے غلطی نہ ہو ایسا بہت ہی محال چیز ہے، لیکن انسان کو یاد بھی نہ ہو اس نے غلطی کی ہے نہیں کی ہے، ٹھیک ہے نہیں غلطی کی ہے، لیکن پھر بھی آدمی کو روزانہ توبہ کرنا چاہیے، روزانہ استغفار کرنا چاہیے، اس لیے کہ اللہ اس سے راضی ہوتا ہے، اللہ اس سے خوش ہوتا ہے خوب توبہ کرنے سے، استغفار کرنے سے۔ غلطی کرو تبھی توبہ کرو یہ بات نہیں ہے، توبہ و استغفار ایک ذکر ہے، اور اس ذکر کو لازم پکڑیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو اتنے اونچے مقام پر، آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف، جنت آپ کے واسطے پکی ہے، جنت میں آپ تو جائیں گے ہی جائیں گے الحمدللہ، اس میں کوئی شک نہیں، مگر آپ کا معمول یہ تھا دن میں 70-70 مرتبہ، 100-100 مرتبہ توبہ و استغفار کرتے تھے، کیوں آخر؟ ہم ان کے امتی ہیں، ہمیں بات سمجھ میں نہیں آ رہی، نبی آخر کیوں دن میں 70-70 مرتبہ، 100-100 مرتبہ توبہ استغفار کرتے تھے، کیوں؟ کیا غلطی کیے ہوتے تھے نعوذ باللہ من ذالک؟ نہیں، توبہ استغفار ایک ذکر ہے، اللہ کو اس سے خوشی ملتی ہے، اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے اس سے کہ میرا بندہ جو ہے وہ توبہ کر رہا ہے، استغفار کر رہا ہے، اس کو پتا ہے کہ میں اس کا معبود ہوں اور میں ہی اس کے گناہوں کو مٹا سکتا ہوں، میرے بندے کو معلوم ہے، میرا بندہ اس بات کا اقرار اور اعتراف کر رہا ہے کہ میں ہی اس کا رب، اسی لیے جو ہے خوب توبہ کرنا چاہیے۔ اللہ کو بڑی خوشی ہوتی ہے، واقعی میں اللہ کو بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے کہ جب بندہ رب سے کسی چیز کی معافی مانگتا ہے، اللہ سے توبہ کرتا ہے، استغفار کرتا ہے، اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر، اپنی پلکوں کو جھکا کر کے، آنسو بہا کر کے گریہ و زاری کرتا ہے کہ میرے رب میری خطائیں معاف کر دے، میرے رب میرے گناہ معاف کر دے، میرے رب میں تیرا بندہ ہوں، خطا کار ہوں، گناہ گار ہوں، سیاہ کار ہوں، میرے رب میں جانتا ہوں تیرے سوا کوئی گناہوں کو معاف کرنے والا نہیں، میرے رب میرے گناہوں کو معاف کر دینا، میرے رب میری لغزشوں کو، خطاؤں کو دور کر دینا، مجھے معاف کر دینا، میرے نام اعمال سے خطاؤں کو مٹا کر کے وہاں اچھائیاں لکھ دینا، رب کو بڑی خوشی ہوتی ہے، بہت زیادہ خوش ہوتا ہے اللہ تعالیٰ۔ صحیح مسلم کی حدیث میں آپ کو سناؤں، اس موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رب کتنا خوش ہوتا ہے وہ اندازہ لگاؤ، کتنا خوش ہوتا ہے کہ بھٹکا ہوا آدمی رب کی طرف آ جائے، اللہ کو کتنی خوشی ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دی، کیا مثال دی؟ ایک بندہ ہے، وہ اپنے اونٹ پر جو ہے سامان وغیرہ رکھ لیا، پانی ہے، کھانا ہے، ساری چیزیں، سفر پر جا رہا، ایک سہارا آ گیا، سہارا ریتیلی زمین، دور دور تک کوئی بستی نہیں، دور دور تک پانی نہیں، کھانا نہیں، کھانے پینے کا سارا سامان اس کے اونٹ کے اوپر ہے۔ بندے نے کیا کیا، مسافر آدمی ہے، تھک گیا ہوں تھوڑی دیر آرام کر لیتا ہوں، اونٹ سے نیچے اتر گیا، ایک جگہ آرام کر رہا ہے، اونٹ کو سامنے رکھا اور اس کی آنکھ لگ گئی، آنکھ جب کھلی تو کیا دیکھتا ہے، اونٹ غائب ہے، زندگی کا سارا سامان جو ہے اونٹ کے اوپر رکھا ہوا تھا اور اونٹ ہی غائب ہے، اور وہ سفر کر نہیں سکتا اس کے بغیر، دور دور تک کئی سو کلومیٹر، نہ گاؤں نہ بستی نہ کچھ، ریت ہی ریت ہے، وہ بھی گرم ریت، سہارا کی تپتی دھوپ۔ اس نے سمجھ لیا اب تو مرنا طے ہے، زندگی اب ختم ہونے والی ہے، ادھر ادھر ڈھونڈا، اونٹ اس کو نہیں ملا، تھک ہار کر کے وہ ایک جگہ بیٹھ گیا، آنکھ بند کر کے اب تو مرنا ہی ہے، اس صحرا سے باہر نکل نہیں سکتا ہوں۔ اس کی آنکھ پھر کھلتی ہے تو کیا دیکھتا ہے، سامنے اونٹ آ کر کھڑا ہوا ہے، زندگی سے نا امید ہو گیا تھا، مرنے والا تھا، دیکھا کہ زندگی سامنے ہے، اونٹ اس کے سامنے ہے، اتنا خوش ہوتا ہے وہ، اتنا خوش ہوتا ہے کہ مارے خوشی کے عالم میں کیا سے کیا بول جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، مارے خوشی کے عالم میں وہ کہتا ہے، یا اللہ تو میرا بندہ ہے، میں تیرا رب ہوں۔ وہ کہنا کیا چاہتا تھا، کہنا چاہتا تھا کہ اے اللہ
मैं तेरा बंदा हूँ, तू मेरा रब है, यानी तूने मुसीबत टाल दी, मुझे बचा लिया, मगर मारे खुशी के उल्टा पुल्टा सब कुछ हो रहा है उससे। वो कह रहा है कि अल्लाह तू मेरा बंदा है, मैं तेरा रब हूँ। कितना ये खुश हो गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अल्लाह उसको गुनाह नहीं देता, दिल से वो जो कहना चाहता था अल्लाह जानता है दिल की बात को, वो क्या कहना चाहता था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जितना खुशी इसको अपने ऊँट को देख करके हुई ना, जो बिछड़ गया था, इसके सामने से चला गया था, दोबारा आया, इसको कितनी खुशी हुई, इससे कहीं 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 ज़्यादा खुशी अल्लाह ताला को उस वक़्त होती है कि जब भटका हुआ उसका बंदा उसके दर पर आ जाता है। अल्लाह को इससे कहीं ज़्यादा खुशी होती है। तो खूब तौबा करो, खूब इस्तग़फ़ार करो, गुनाहों की माफ़ी मांगो। अल्लाह को बहुत पसंद है, अल्लाह को बहुत पसंद है, अल्लाह राज़ी होता है, और जब अल्लाह राज़ी होता है तो ज़ाहिर सी बात है कामयाबी की चाबी तो उसके हाथ में है। वो दुनिया और आखरत में तुम्हें कामयाबी क्यों नहीं देगा, वो दुनिया में तुम्हें इज्जत क्यों नहीं देगा, आखरत में उरूज और बुलंदी क्यों नहीं अता फरमाएगा, ज़रूर भी ज़रूर अता फरमाएगा, इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ही तमाम चीज़ों का मालिक है, उसके हाथ में हर चीज़ की चाबी है, वो जो चाहे करता है, और उसको करने से रोकने वाला कोई भी नहीं, कोई भी नहीं है। अज़ीज़ाने गिरामी, बात को मैं और भी आगे बढ़ा सकता हूँ, लेकिन चूंकि अगर मैं फिर एक कोई एक पॉइंट और भी लिया तो फिर वक्त आगे बढ़ जाएगा, और मेरे हिसाब से और इस्लामी तालीमात के हिसाब से भी कि खुतबा बहुत लंबा नहीं होना चाहिए, ये भी जो हो रहा है थोड़ा लंबा ही है, बहरहाल लोगों की इस्लाह के लिए चीज़ें कही जाती हैं। यहीं पर अब अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। कामयाब ज़िंदगी के रहनुमा उसूलों में से मैंने तकरीबन 6 उसूलों का तस्करा आप लोगों के सामने किया है, और मौजू तो एक ही है कामयाब ज़िंदगी के रहनुमा उसूल, लेकिन बातें अल्हम्दुलिल्लाह मुख्तलिफ अंदाज से आप लोगों के सामने आ रही हैं। इंशाल्लाह अगले खुतबे में भी बातें आती रहेंगी। अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए, बारी ताला इन तमाम उसूलों पर अमल करने वाला बनाए, दुनिया और आखरत दोनों जहान की कामयाबी इनायत फरमाए, बारी ताला हम में से जो हमारे भाई बीमार हैं, परेशान हाल हैं, उनकी बीमारियों को परेशानियों को दूर फरमा दे, जो मुसीबत ज़दा हैं उनकी मुसीबतों को दूर फरमा दे, जो रोज़गार कर रहे हैं, तिजारत कर रहे हैं, हलाल तरीक़े से अल्लाह ताला उनके कारोबार में इजाफा अता फरमा दे, बरकत अता फरमा दे, अल्लाह रब्बुल आलमीन ज़िंदगियों के अंदर खुशहाली इनायत फरमा दे, बारी ताला हमें इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजरने वाला बना दे, बारी ताला हमारी औलाद को सालेह बना दे, हमारे घर को इस्लामी घर बना दे, हमारे माशरे को इस्लामी माशरा बना दे, बारी ताला हम सिर्फ तुझसे दुआ मांगते हैं, हालात क्या हैं हमसे बेहतर तू जानने वाला है, हालात को बेहतर बना दे, अमन व अमान को कायम कर दे, बारी ताला अपने बंदों की खुसूसी मदद इनायत फरमा दे, बारी ताला तूने हर हाल में अपने बंदों की मदद की है, बारी ताला तूने बदर के अंदर फरिश्तों को नाजिल किया है, बारी ताला आज भी ज़रूरत है मेरे मौला हमें इतना अच्छा बना दे कि फरिश्ते हमारी मदद को आएँ, फरिश्ते हमारी मदद को आएँ और हमारे लिए जो है तलवार उठाएँ, बारी ताला हमें दुनिया में भी कामयाबी दे, दुनिया में भी इज्जत दे, आखरत में भी उरूज दे, आखरत में भी तरक्की दे, बारी ताला हम इंसान हैं और इंसान होने की वजह से गलतियाँ भी होती हैं, ख़ताएँ भी होती हैं, भूल चूक भी होता है, बारी ताला तू तो गफ़ूर रहीम है, तू रहमान है, अल्लाह ताला अपनी रहमत और शफ़क़त से हमें माफ़ फरमा दे, बारी ताला हम जो चीज़ें तुझसे मांगते हैं वो भी इनायत फरमा दे, जो चीज़ें नहीं मांग पाते हैं भूल जाते हैं अल्लाह ताला वो भी इनायत फरमा दे, आमीन। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।